बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर बुलंद इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल। आज के व्लॉग में हम ख़ास तौर पे अदालती मामलात पे बात करेंगे, जो कि एक केस ज़ेर समाअत है जिस पे बड़ी बहस की जा रही है, बड़े बयानात दिए जा रहे हैं, न सिर्फ हुकूमत की जानिब से बल्कि अपोजिशन की जानिब से भी बयानात दिए जा रहे हैं। और ये जो है इस वक्त आप समझ लें कि टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है। यानी एक कुछ ऐसी दरख्वास्तें हैं जो कि फ़ाइल की गई इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें मेन एप्लीकेंट है। इस केस की समाअत की इब्तिदा हुई 5 रुकनी बेंच था, और उसके बाद पहले एक जज ने एक इख्तलाफी नोट लिखा और वो बेंच छोड़ के चले गए, बेंच टूट गया। उसके बाद बात की गई कि दोबारा बेंच बनाया जाएगा। उसके बाद जमाल मंदोखिल साहब जो हैं वो भी, जस्टिस जमाल मंदोखिल, वो बेंच छोड़ के चले गए। आज उन्होंने एक नोट लिखा और ये लिखा कि जी मैं इस बेंच का हिस्सा हूँ, मेंबर हूँ, लेकिन जो फ़ैसले लिखे जाते हैं जब उसमें अगर मेरी राय शामिल नहीं है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं कि मैं इस बेंच का हिस्सा रहूँ। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि अगर फुल कोर्ट बनाया जाएगा तो मैं दस्तयाब हूँगा, वरना मैं अपने साथियों को मुश्किल में नहीं डालना चाहता। नाज़रीन, इसके अलावा जो कुछ बातें सामने आईं वो ये थी कि फवाद चौधरी जो हैं वो समाअत के बाद या वक्फे में भी बड़े एक्टिव नज़र आए, और उन्होंने बताया कि जी हुकूमत की जो इस्तदा थी कि फुल कोर्ट बनाया जाए वो सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस और इस 3 रुकनी बेंच की जानिब से मुस्तरद कर दी गई है, और साफ अल्फाज में ये कह दिया गया है कि जी फुल कोर्ट नहीं बनाया जाएगा। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और चीफ जस्टिस की जानिब से एक सर्कुलर निकाला गया जिसमें ये कहा गया कि काजी फ़ाइज़ ईसा की ऑब्जर्वेशन जो है वो बाकी केसेस पे लागू नहीं होती। जो गुज़िश्ता रोज़ काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा था कि जी फुल कोर्ट बनना चाहिए, कोई भी सू मोटो नोटिस होता है या कोई ऐसी आइनी एप्लीकेशन आती है जिसका ताल्लुक़ 184(3) यानी पब्लिक इंटरेस्ट से है, तो फुल कोर्ट उसकी समाअत करे। और ये जब फ़ैसला आया, तहरीरी फ़ैसला या ऑब्ज़र्वेशन आई, तो उसके बाद से हुकूमत की जानिब से ये पॉइंट ले लिया गया कि जी अब अगर इलेक्शन के इल्तवा का फ़ैसला करना है या तारीख़ का फ़ैसला करना है तो सिर्फ़ और सिर्फ फुल कोर्ट का फ़ैसला माना जाएगा। इस हवाले से वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने भी एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और बल्कि मीडिया टॉक की, और उसमें ये कहा कि जी जब फुल कोर्ट जो है वही अगर आइनी तरीक़ा है किसी भी ऐसे केस को फैसल करने का जिसमें पब्लिक इंटरेस्ट हो, तो फिर 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला कैसे माना जा सकता है। नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि आज नवाज़ शरीफ जो हैं वो भी एक्टिव नज़र आए, और उन्होंने भी यही बात की कि जी 3 रुकनी बेंच का फ़ैसला नहीं माना जाएगा, और उन्होंने साफ अल्फाज में ये कह दिया कि मुल्क में बहरान होगा, डॉलर की कीमत बढ़ जाएगी अगर 3 रुकनी बेंच कोई ऐसा फ़ैसला देती है जो कि मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ होता है, हुकूमत के ख़िलाफ़ होता है, तो फिर उस सूरत में मुल्क मज़ीद बहरान का शिकार होगा। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी 3 रुकनी बेंच जो है ये इस पे पूरी कौम का एतमाद नहीं है, और सवाए एक शख्स के, और वो शख्स है इमरान ख़ान, जो कि इस बेंच पर एतमाद रखता है, और इस एक शख्स के लिए ये बेंच बनाया गया है, जिसकी वजह से इसका फ़ैसला नहीं माना जाएगा। नाज़रीन, आज अदालत में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जो है ना वो भी आज थोड़े से जज्बाती हो गए और उनकी आवाज़ भी भर्रा गई, और उन्होंने रिमार्क्स देते हुए कहा कि कल कैसे लोग जो जेलों में थे आज पार्लियामेंट में बैठ के अदलिया पे जो है वो उंगलियां उठा रहे हैं, या अदलिया पे जो है ना वो तनकीद की जा रही है, और किस तरीके से ऐसे लोग जो है अदलिया पे तनकीद कर सकते हैं। उनके मुख्तलिफ रिमार्क्स नज़र आए, और इसमें उन्होंने कहा कि मेरा भी दिल है, मेरे भी जज्बात हैं, मेरी साथी जजेस को निशाना बनाया जाएगा, उनके बारे में बात की जाएगी तो मेरा सामना करना पड़ेगा। यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है बड़े ज़बरदस्त रोल में सामने आए हैं, और लगता ऐसा है कि वो स्टैंड लेते हुए नज़र आ रहे हैं, इसलिए कि कल तक कुछ ऐसी बातें की जा रही थी। एक तरफ तो ये कहा गया था कि जी बेंच फिर टूटेगा, वो आज बेंच से चूँकि जस्टिस जमाल मंदोखिल अलग हुए तो इसलिए वो बेंच जो है वो 5 रुकनी से 4 रुकनी हुआ था, उसके बाद 3 रुकनी हो गया, लेकिन बेंच ने समाअत जारी रखी। साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बारे में ये भी कल तक मुबैना ख़बरें उड़ाई गई थी कि शायद वो इस्तीफ़ा दे दें या इस पूरे सिस्टम से अलग हो जाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, और वो अब लगता ऐसा है कि वो स्टैंड लेते हुए नज़र आ रहे हैं। साथ साथ जिस तरीके से वो इस केस की समाअत कर रहे हैं उसमें रिमार्क्स उनके ये भी आए कि जी देखें इलेक्शन होने हैं, फ़ैसला या तो अपोजिशन और हुकूमत मिल बैठ के कर ले। अगर ये फ़ैसला नहीं करेगी हुकूमत और अपोजिशन तो फिर अदलिया को या सुप्रीम कोर्ट को अपना
رول پلے کرنا پڑے گا اور الیکشن کی تاریخ جو ہے پھر کورٹ کی طرف سے ہی آئے گی۔ ناظرین، یہ بھی ساتھ میں کہا گیا کہ یہ جو پیر تک سماعت ملتوی کی گئی ہے تو اب اس میں 2 دن بیچ میں ہے، ہفتہ اور اتوار، اور یہ 2 دن دراصل مہلت دی گئی ہے حکومت اور اپوزیشن کو کہ وہ بیٹھ کے، یعنی پی ٹی آئی اور حکومت جو ہے وہ بیٹھ کے مذاکرات کر لے اور الیکشن کی ایک ڈیٹ پر متفق ہو جائیں، ورنہ پیر کے روز جو ہے وہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی انہوں نے کہا کہ پیر کا سورج طلوع ہوگا تو کوئی اچھی نوید لائے گا۔ امید تو کی جا رہی ہے کہ شاید کوئی اس کا حل نکل آئے، لیکن دوسری جانب لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید کوئی حل نہ نکل پائے اور اس کے بعد سپریم کورٹ کی ایک دفعہ پھر سے ہم وہی چیزیں دیکھیں جو 1997 میں ہوئی تھیں۔ اور یہ بات ٹویٹ کی ہے عمران خان نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ 1997 میں جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون نے سپریم کورٹ کو پریشرائز کیا تھا، سپریم کورٹ پر کچھ لوگوں کی جانب سے احتجاج کیا گیا تھا، سپریم کورٹ میں توڑ پھوڑ ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا یہ چیزیں دوبارہ نظر آ رہی ہیں اور سپریم کورٹ کو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ایک طرف عدالتی اصلاحات جس کا بل سینٹ اور قومی اسمبلی سے پاس ہو چکا ہے، صدر مملکت عارف الوی کے پاس یہ اب دستخط کے لیے بھیجا جا چکا ہے، اس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے۔ دوسری جانب 184(3) یعنی پبلک انٹرسٹ کی جو درخواست ہے جو لگی ہوئی ہے، جس میں 3 رکنی بینچ اب اس درخواستوں کی سماعت کرے گا اور اس کا فیصلہ کرے گا۔ کیا اس کا فیصلہ مانا جائے گا یا پھر تصادم کی طرف بات جائے گی، یعنی حکومت اس سے ناراض ہو کے کوئی ایکشن لے گی۔ تیسری جانب یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ فواد چودھری کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جناب اگر اس میں کوئی صورتحال ہوئی تو پھر خانہ جنگی ہو سکتی ہے، لیکن یہ باتیں بہت پہلے سے سنتے چلے آ رہے ہیں، تمام باتیں تو کی جا رہی ہیں، لیکن شاید اب لوگ بھی تھک چکے ہیں یہ تمام چیزیں سن کے کہ عدالت کا کیا فیصلہ ہوگا، الیکشن میں کیا ہونا ہے۔ تمام لوگ کی نظریں تو تمام لوگوں کی جو ہے وہ سپریم کورٹ کی جانب لگی ہوئی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا حکومت جو ہے وہ یہ فیصلہ مانے گی یا نہیں مانے گی۔ اب تک ایسا لگتا ہے کہ اگر کوئی بھی فیصلہ آیا تو وہ حکومت کی جانب سے ماننے سے انکار کر دیا جائے گا، اور ایسی ڈیفائنس کی صورت میں یعنی انکار کی صورت میں کیا صورتحال بنے گی، کیا سپریم کورٹ کی جانب سے پھر لوگوں کو نااہل کیا جائے گا یا سزائیں دی جائیں گی، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، یا اس سے پہلے حکومت اصلاحات کو نافذ العمل کر کے اور چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی کر دے گی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آج ایک پریس کانفرنس کی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی جا رہی ہے اور یہ 15 اپریل تک یہ جو قیمتیں ہیں یہ اپنی جگہ برقرار رہیں گی۔ اس میں لائٹ ڈیزل اور کچھ اور پروڈکٹس کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے، کچھ قیمتوں کو برقرار رکھا گیا ہے، لیکن جو اسپیکولیشن تھی کہ شاید قیمتیں بڑھائی جائیں، اور آئی ایم ایف کی جانب سے بھی جو سجیشنز ہیں ان کو نہیں مانا گیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حکومت یہ قیمتیں برقرار رکھے یا کم کر کے اپنا ووٹ بینک بڑھا سکے گی۔ لوگ یہ بھی باتیں کر رہے ہیں کہ کیا 8 اکتوبر تک کوئی معجزہ ہو جائے گا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بہت بڑھ جائے گا اور پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک گر جائے گا، یا چیف جسٹس صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد کیا عمران خان پر یا ان کی پارٹی پہ پابندی لگا دی جائے گی تاکہ میدان میں وہ یہ الیکشن لڑ ہی نہ سکیں، اور اس کے بعد اگر الیکشن ہوتے ہیں تو پھر یہ سوال ہی نہ پیدا ہو کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے اقتدار میں آنے کا کوئی بھی راستہ کھل سکے۔ ناظرین، یہ تمام صورتحال ہے، اور اس وقت ملک میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ایک طرف یہ تمام چیزیں ہیں، دوسری طرف لوگوں میں جو غربت ہے وہ اتنی بڑھتی جا رہی ہے کہ کہیں پہ بھی اگر مفت آٹا یا راشن تقسیم ہو رہا ہوتا ہے تو ایک کثیر تعداد میں لوگ آ جاتے ہیں۔ آج ایک بڑا ناخوشگوار واقعہ کراچی کے علاقے سائٹ میں پیش آیا جہاں کی ایک فیکٹری میں راشن کی تقسیم پر بھگدڑ مچی، لوہے کے گیٹ سے، اور ایک چھوٹا گیٹ تھا، ساتھ ساتھ کچھ پانی کی لائنیں تھیں، وہ پانی کی لائنیں پھٹ گئیں، رش اتنا تھا کہ دھکم پیل ہوئی اور اس میں تقریباً 12 افراد جو ہے لقمہ اجل بن گئے۔ ناظرین، بہت افسوسناک واقعہ ہے کہ راشن یا اشیاء فروشوں کی حصول کے لیے لوگوں کی اب جانیں جا رہی ہیں۔ لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے، جہاں ایک طرف اس فیکٹری نے کچھ اچھا کام کرنے کے لیے راشن بانٹا تھا، وہیں یہ راشن بانٹنا ان کے لیے جو ہے نا بہت بڑی ایک سزا بھی بن گئی۔ اس میں 7 افراد کو زیر حراست کر لیا گیا ہے۔ فیکٹری کا مالک جو ہے وہ فرار ہے، اس لیے کہ اسے ڈر تھا کہ اسے بھی گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے گا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو فیکٹری تھی اس میں کوئی سیفٹی پریکاشنز نہیں لی گئی تھیں، کوئی نظام نہیں بنایا گیا تھا، لوگوں کو اچانک سے راشن بانٹنا شروع کر دیا، رش لگ گیا،
بھگدڑ مچ گئی اور اتنے لوگ جو ہیں لقمہ اجل بن گئے. یہ ہمارے لیے بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. ہمیں اپنی معاشی حالات کو بہتر کرنا ہوگا, ورنہ ایسے جو حالات ہیں, ایسے واقعات جو ہیں, یہ معمول بن جائیں گے. ناظرین, مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. میرے چینل کو لائک کرنا, سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.